मैं पास्टर फवाद सोहार चर्च पर अपने तमाम साइमीन को मसीह यीशु में सलाम पेश करता हूँ। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करता हूँ आज के इस खूबसूरत वक्त के लिए, इस खूबसूरत दिन के लिए उसने हमें जिंदों की जमीन पर कायम रखा ताकि हम सब वहां मिलकर एक कदम और खुदा के कलाम, उसकी पहचान, उसकी सच्चाइयों में आगे बढ़ सके। आमीन। अज़ीज़ों, मैं चाहता हूँ कि आज मेरे साथ निकालिए यूहन्ना की अंजील और उसका छठा बाब। यूहन्ना की अंजील छठा बाब, हम छठे बाब की 60वीं आयत से पढ़ेंगे 60 वर्स से लेके 69 वर्स तक। खुदा उनके कलाम में लिखा है, इसलिए उसके शागिर्दों में से बहुतों ने सुनकर कहा कि ये कलाम नागवार है, इसे कौन सुन सकता है। यीशु ने अपने जी में जान करके मेरे शागिर्द आपस में इस बात पर बुड़बुड़ाते हैं। उनसे कहा, क्या तुम इस बात से ठोकर खाते हो? अगर तुम इब्ने आदम को ऊपर जाते देखोगे जहां वो पहले था तो क्या होगा? जिंदा करने वाली तो रूह है, जिस्म से कुछ फायदा नहीं। जो बातें मैंने तुमसे कही है वो रूह है और जिंदगी भी है। मगर तुम में से बाज ऐसे हैं जो ईमान नहीं लाए, क्योंकि यीशु शुरू से जानता था कि जो ईमान नहीं लाते वो कौन है और कौन मुझे पकड़वाएगा। फिर उसने कहा, इसलिए मैंने तुमसे कहा था कि मेरे पास कोई नहीं आ सकता जब तक कि बाप की तरफ से उसे ये तौफीक ना दी जाए। इस पर उसके शागिर्दों में से बखेरे उल्टे फिर गए और इसके बाद उसके साथ ना रहे। बस यीशु ने उन 12 से कहा, क्या तुम भी चले जाना चाहते हो? शमौन पतरस ने उसे जवाब दिया, है खुदावंद, हम किसके पास जाएं? हमेशा की जिंदगी की बातें तो तेरे ही पास हैं, और हम ईमान लाए और जान गए हैं कि खुदा का कदूस तू ही है। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने में उसकी खास बरकत हो। आमीन। इससे पहले कि हम खुदा के कलाम की तरफ कदम बढ़ाएं, मैं चाहता हूं कि आइए हम सब अपने सरों को झुकाएं और अपनी आंखों को बंद करें और अपने आप को खुदावंत की जिंदा आवाज सुनने के लिए तैयार करें। ए आसमान और जमीन के खालिक और मालिक, जिंदा जलाली आसमानी बाप, हम दिल की गहराइयों से खुदावंत शुक्रगुजारी करते हैं इस वक्त, इस मौका के लिए, इस पल के लिए और इस कलाम के लिए खुदावंद, जो हमें तसल्ली अता करता, कुव्वत और जोर बख्शता है। खुदावंद यीशु जी, हम आपके हुजूर में सरनगू होते हैं और हर वो जान जो इस आवाज को सुनती है खुदावंद से आपके मज़बा में लाते हैं। हम मिन्नत करते हैं खुदावंद, अपने कलाम के वसीला से अपने बच्चों को बड़ी तकवीर दीजिए, छुइए और ब्लेस कीजिए। ये सब कुछ मांगते हैं मसीह यीशु के जिंदा जलाली और कदूस नाम में, आमीन। अजीजों, ये एक बड़ी जनरल सी बात है कि अगर कोई कलीसिया, कोई मिनिस्ट्री, कोई चर्च और उस चर्च के लोग आहिस्ता आहिस्ता अगर छोड़कर जाना शुरू कर दे तो ये पासबान के लिए बड़ा तकलीफदेह होता है। अरे ये बड़ा मुश्किल होता है कि अपनी आंखों के सामने अपने चर्च को टूटते हुए देखना। वो लोग जो फेलोशिप का हिस्सा होते हैं, आहिस्ता आहिस्ता उनको छोड़कर जाते हुए देखना, दिस इज वेरी टफ। और हर एक लीडर के लिए, हर एक पासबान के लिए ये लम्हा बड़ा तकलीफदेह होता है। कुछ ऐसा ही मंजर हमें यूहन्ना की अंजील छठे बाब की 60वीं आयत में देखने को मिलता है। यहां पर जब हम इस हजूम से, इन लोगों से मिलते हैं, ये वो लोग हैं जो आहिस्ता आहिस्ता खुदावंद यीशु मसीह को छोड़कर जाते हुए दिखाई देते हैं। एक वो वक्त था कि खुदावंद यीशु मसीह के पीछे हजूम, भीड़, जोक दर जोक आते हुए नजर आते हैं। लेकिन एक ये भी मौका है कि जब खुदावंद यीशु मसीह को छोड़कर आहिस्ता आहिस्ता ना सिर्फ लोग बल्कि उसके शागिर्द भी उसको छोड़कर जाने के लिए तैयार हैं। ये वो लोग थे जिन्होंने खुदावंद की कुदरत, खुदावंद के जलाल को देखा। ये वो लोग थे जो मसीह यीशु के पीछे सिर्फ इसलिए थे कि अपनी दुनियावी जरूरतों को पूरा किया जा सके। ये वो लोग थे जो मसीह की फेलोशिप में अपने जाती मुफाद की खातिर नजर आते हैं। अरे जब खुदावंद ने इन लोगों को भरपूर खाना मुहैया किया, एक बड़ा हजूम, एक बड़ी भीड़ मसीह के पीछे आती दिखाई देती है। दे आर पार्टी लवर्स, ये पार्टी लवर लोग हैं। जब तक एंटरटेनमेंट है, जब तक महफिलें गर्म है, अरे जब खाना मुहैया किया जा रहा है, जाहिरी जरूरतें पूरी की जा रही है, तो ये लोग हमें मसीह की फेलोशिप में दिखाई देते हैं।
لیکن جب نوبت آئی کہ سنجیدگی سے خدا کے کلام کو غور کیا جائے اور سخت پیغام کو رسیو کیا جائے، ہضم کیا جائے، تو آہستہ آہستہ یہ لوگ اب مسیح کی فیلوشپ کو چھوڑ کر جاتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو صرف پارٹی لورز ہیں۔ یہ فیلوشپ کا حصہ اس لیے ہے کیونکہ پارٹی آن ہے، کیونکہ انٹرٹینمنٹ ہے اور تفریح ہے، اس لیے گرجا بھی پریا نظر آتے ہیں کیونکہ یہاں پر انٹرٹینمنٹ چل رہی ہے۔ یہ لوگ پارٹی لورز تھے، they are not Jesus lovers۔ بڑا ضروری ہے اس بات پر غور کیا جائے آج میں اور آپ کس گروپ کا حصہ ہے۔ میں پارٹی لور ہوں یا میں جیسس لور ہوں؟ اور میں جب اس ہجوم سے ملتا، میں جب اس پیسج پہ غور کرتا ہوں، 3 ایسے پوائنٹس ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلا پوائنٹ میسج، دوسرا پوائنٹ منسٹر اور تیسرا پوائنٹ ماسٹر۔ ہم سب سے پہلے نقطے پہ بات کریں گے میسج۔ اس سے پہلے کہ ہم اس میسج پہ غور کریں جو خدا یسوع مسیح نے لوگوں کے سامنے پیش کیا، تھوڑا بیک گراؤنڈ کا جائزہ لے لیجئے۔ چھٹے چیپٹر کے اندر خدا یسوع مسیح نے ایک زبردست معجزہ کیا۔ 5000 سے بھی زیادہ لوگوں کی بھیڑ نے کھانا کھایا۔ یہ لوگ خوش تھے، شادمان تھے، اور کھانا کھانے کے بعد، سیر ہونے کے بعد یہ آپس میں گفتگو میں بزی تھے کہ آپ اندازہ کیجئے، ارے یہ کھانا بھی مہیا کرتا ہے، یہ شفا بھی دیتا ہے، یہ تعلیم بھی دیتا ہے، حکمت بھی ہے، ذہانت بھی ہے، یہ اس لائق ہے کہ اس کو بادشاہ بنایا جائے۔ اور خدا یسوع مسیح نے جب لوگوں کی ان باتوں کو جانچ لیا تو اس نے لوگوں کو بھیجا اور اپنے شاگردوں کے ساتھ اس جگہ کو چھوڑ کر وہاں سے چل دیا، لیکن لوگ کی فیر نہیں مگر ارے یہ لوگ، یہ بھیڑ خدا یسوع مسیح کے پیچھے خدا یسوع مسیح نے جب اس بھیڑ کو آتے دیکھا تو خوشی سے اس بھیڑ کو ویلکم کیا۔ اب یہ وہ موقع تھا کہ خدا آہستہ آہستہ کلام کی گہری باتیں ان لوگوں پر آشکار کرتا جا رہا تھا۔ خدا یسوع مسیح نے اپنی ڈیوینٹی، اپنی موت، مردوں میں سے جی اٹھنے اور آسمان پر چلے جانے جیسی گہری باتوں کو ان لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا شروع کر دیا۔ خدا یسوع مسیح نے ان لوگوں پر ظاہر کیا، ارے زندگی کی روٹی تو میں ہوں، یہ میرا بدن کھانے کی چیز ہے، لو میرا لہو پیو۔ اور یہ باتیں جب ان لوگوں نے سنی، ارے یہ تعجب کرتے، حیران ہوتے، پریشان ہو گئے، کیونکہ یہ باتیں سنجیدگی سے سن کر سمجھنے والی تھی۔ It was a serious sermon۔ ارے یہ ایک سنجیدہ پیغام تھا، یہ ایک سیریس سرمن تھا، لیکن اس پیغام کو یہ لوگ جذب نہ کر پائے، ہضم نہ کر سکے۔ یہ وہ بھیڑ تھی جنہوں سیدھا کلام تے میٹھا کلام چاہیے۔ ارے یہ وہ لوگ ہیں جنہیں کلام کے اندر ترقی کی باتیں، خوشحالیاں، ویزے تے بونس تے تنخواہ تے نویاں نوکریاں، ارے یہ وہ لوگ ہیں جن کو اس طرح کا میٹھا اور خوشحالی اور ترقی سے بھرا ہوا کلام چاہیے تھا۔ لیکن جس دن ایسا کلام آ جائے، ارے جس میں توبہ کی بابت باتیں کی گئی ہوں، تو یہ لوگ آہستہ آہستہ چرچ کو چھوڑ کر جانا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہاں پر بھی جب لوگوں نے یہ دیکھا، یہ باتیں ناگوار ہیں، ارے یہ کلام کون برداشت کر سکتا ہے ایسے کلام کی؟ That is not possible۔ یہ سینسٹیو کراؤڈ ہے، یہ ہجوم بڑا ہی حساس طبیعت کا ہے، سخت کلام کی برداشت نہ کر سکے، سمجھ نہ پائے، تو مناسب یہ جانا کہ بہتر یہ ہے لوکیشن چینج کر لی جائے، بہتر یہ ہے کہ پیروی کو چھوڑ دیا جائے۔ خدا یسوع مسیح جانتے تھے کہ یہ لوگ میرے پیچھے اپنے ذاتی مفاد کی خاطر آ رہے ہیں۔ خدا یسوع مسیح نے 6 باب کے اندر ان کو کھانا کھلایا اور اس کے بعد دعویٰ بھی کیا کہ زندگی کی روٹی میں ہوں۔ لوگوں نے کہتا سوری بھائی جی، یہ میسج نہیں چاہیے، یہ باتیں نہیں چاہیے۔ لیکن حقیقت تو یہ تھی کہ ان لوگوں نے معجزے اور میسج کے مطلب کو مس کیا۔
یاد رکھیے گا کہ یوحنا رسول نے خداوند یسوع مسیح کے معجزات کو نشان کا نام دیا، مطلب ایسا نشان جو اس کی الوہیت کی طرف اشارہ کرتا ہو۔ جب خداوند یسوع مسیح نے معجزہ کیا، ساتھ ساتھ اپنے الہی پہلو کا دعویٰ بھی کیا۔ مثال کے طور پر اگر اندھے کی آنکھیں کھولی تو ساتھ یہ دعویٰ بھی کیا کہ دنیا کا نور میں ہوں۔ اگر کنویں میں بیٹھ کر سامری عورت سے پانی مانگا تو ساتھ یہ دعویٰ بھی کیا کہ زندگی کا پانی میں ہوں۔ اگر لازر کو قبر میں سے نام لے کر باہر بلایا تو دعویٰ بھی کیا کہ قیامت اور زندگی تو میں ہوں۔ اور یہاں پر چھٹے باب میں جب خداوند یسوع مسیح نے اس بڑے ہجوم کو کھانا کھلایا تو پھر یہاں پر دعویٰ بھی کیا کہ زندگی کی روٹی میں ہوں۔ لیکن لوگوں نے اس پیغام کو نہیں سمجھا۔ ارے لوگوں نے جب ان باتوں کو سنا تو وہ پریشان ہو گئے، تعجب کرنے لگے، ارے یہ کلام تو ناگوار ہے، ان باتوں کی کون برداشت کر سکتا ہے؟ کلام میں لکھا ہوا لوگ نشان مانگتے تھے، لیکن خداوند نے ان لوگوں کو کوئی نشان نہ دیا۔ لوگوں کا نشان مانگنا اس بات کی علامت تھی کہ یہ معجزے کو سمجھ نہیں پائے۔ معجزے کا مطلب کیا تھا؟ خداوند یسوع مسیح نے چھٹے باب کے اندر 5000 سے زیادہ لوگوں کو کھانا کھلا کے ایک زبردست معجزہ دکھایا، لیکن یہ لوگ اس معجزے کے حقیقی معنی کو جان نہیں پائے۔ اس لیے یہ پھر خداوند سے نشان مانگ رہے ہیں کہ اگر تو واقعی آسمان سے آیا تو ہمیں نشان دکھا، لیکن خداوند نے یہاں پر ان لوگوں کو کوئی نشان نہیں دکھایا، کیونکہ ان لوگوں کو نشان دکھانے کی نہیں بلکہ یاد دلانے کی ضرورت تھی۔ ارے انہیں یاد دلانے کی ضرورت تھی کہ وہ جو کل تمہاری ضرورتیں پوری کر سکتا ہے وہ آج بھی تمہاری ضرورتیں پوری کر سکتا ہے۔ جس نے کل تمہیں سنبھالا تھا وہ آج بھی تمہیں سنبھالے گا۔ ارے تمہارا واسطہ ایک ایسے زندہ خداوند سے پڑا ہے جو کل اور آج اور اب تک یکساں ہے۔ ارے آج بھی تو تیرے خداوند کے بیٹے بیٹیاں جو خداوند کے حضور میں جھکتے، اپنی منتیں مناجاتیں خداوند کے حضور میں لاتے ہیں، لیکن جب وہ دیکھتے کہ خداوند کی طرف سے کوئی جواب نہیں آ رہا، ارے کوئی معجزہ وقوع میں نہیں آ رہا، کوئی نشان نظر نہیں آ رہا، تو آہستہ آہستہ اپنی روٹین چھوڑتے جاتے، فیلوشپ چھوڑتے جاتے اور ٹریک سے ہٹ جاتے ہیں، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جو نشان مانگتے لیکن نشان نہیں مل پاتا۔ تو یاد رکھیے گا کہ آپ کے لیے آج یہ میسج ہے، ارے آپ کو نشان دکھانے کی نہیں بلکہ آپ کو تو یاد دلانے کی ضرورت ہے کہ آپ کا واسطہ ایک ایسے خداوند سے پڑا ہے جو کل آج اور اب تک یکساں ہے۔ جس نے کل آپ کو سنبھالا وہ آج بھی آپ کو سنبھالے گا، جس نے کل آپ کو قائم رکھا وہ آج بھی آپ کو قائم رکھے گا، جس نے کل ساری ضرورتوں کو پورا کیا ارے وہ آج بھی آپ کی ساری ضرورتیں پوری کرنے کی قوت اور قدرت رکھتا ہے۔ آمین۔ یہ لوگ نہ تو معجزے کے مطلب کو سمجھ پائے اور نہ خداوند کے پیغام کو سمجھ پائے۔ It was a serious sermon، اسے سنجیدگی سے سمجھنے کی ضرورت تھی۔ پہلی بات میسج، دوسری بات منسٹرز۔ لوگ تے جڑے چھڈ کے جا رہے سن، خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے اس کے شاگرد بھی الٹے پیر پھرے، لوگ بھی چھڈ کے چلے تھے۔ یہ منسٹرز تھے، انہیں پتہ لگ گیا لائف with Jesus is not easy، یسوع کے ساتھ زندگی آسان نہیں ہے، it's very tough۔ انہیں وہ اندازہ ہو گیا ارے مسیح کی باتیں ان کی سمجھ سے باہر تھی، چونکہ باتیں سمجھ نہیں آ رہی، چونکہ کلام سمجھ نہیں آ رہا، انہوں نے ہولی ہولی یسوع کی فیلوشپ ہی چھوڑ دی تھی۔ and it's a painful moment۔ ارے یہ بڑا تکلیف دہ عمل ہے۔ یہ وہ شاگرد تھے جنہیں ہنے کسی غلط فہمی کا شکار سن۔ ارے ان کو یہ لگتا تھا کہ یسوع مسیح کے ساتھ زندگی کا مطلب خوشحالیاں، یسوع مسیح کے ساتھ زندگی کا مطلب خوشیاں، شادمانیاں، ہر روز ترقیاں، ہر روز نئی چیز۔ ان کو یہ لگتا تھا کہ مسیح کے ساتھ زندگی گزارنے کا مطلب آسانیاں ہیں،
خوشحالیاں ہیں، ترقیاں ہیں. یہ لوگ غلط فہمی کا شکار تھے. انہیں یہ لگتا تھا کہ اب کوئی دکھ، کوئی پریشانی ان کے نزدیک نہیں آئے گی. اب یہ کبھی کسی تکلیف کا سامنا نہیں کریں گے. اب زندگی میں کبھی کسی آزمائش میں سے نہیں گزرنا پڑے گا. They were wrong. ارے خداوند کے لوگ جو خداوند کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے، وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ مسیح کے ساتھ زندگی it's not easy. خداوند کے ساتھ زندگی گزارنا یہ آسان نہیں ہے. ارے خداوند یسوع مسیح نے کبھی بھی اپنے شاگردوں کو سبز باغ نہیں دکھائے. اس نے تو واضح الفاظ میں اپنے شاگردوں پر یہ باتیں کھول کے رکھ دی. ارے یہ دنیا نے مجھ سے عداوت رکھی، یہ دنیا تم سے بھی عداوت رکھے گی. اس جہان نے مجھے قبول نہ کیا، یہ دنیا تمہیں بھی قبول نہ کرے گی. ارے اس جہان نے مجھ سے نفرت رکھی، یہ دنیا تم سے بھی نفرت رکھے گی، اور میرے نام کے سبب سے تم ستائے جاؤ گے اور مارے جاؤ گے. خداوند یسوع مسیح نے واضح الفاظ میں اپنے لوگوں سے کہا، اپنی خودی کا انکار کر، اپنی صلیب اٹھا اور میرے پیچھے آ. خداوند یسوع مسیح کے ساتھ رہتے ہوئے اس دنیا میں there is no luxury life. تکلیفوں اور آزمائشوں میں سے گزرنا ہوگا، حالات کا سامنا کرنا ہوگا. لیکن ایڈن چھاٹے کے چلے گئے، پورے کسی غلط فہمی کا شکار سن. لیکن انہوں نے فوراً جج ہو گیا. This is not easy. یہاں پر دیکھیے ان کے جھگڑا، ان کی دشمنی، ان کی مخالفت نہ تو یہاں پر ابلیس سے ہے اور نہ یہاں پر فقیوں اور فریسیوں سے ہے. ان کا یہاں پر جھگڑا خداوند یسوع مسیح سے ہے. یہ یہاں پر مخالفت خداوند یسوع مسیح اور اس کے کلام کی کر رہے ہیں. مطلب یہ یسوع اور یسوع کے کلام کی اپوزیشن میں ہے. ابلیس کے ساتھ لڑنا یہ آسان ہو سکتا ہے، لیکن یسوع کے ساتھ لڑنا that is not easy. ابلیس کے ساتھ لڑنا اس لیے آسان ہے کہ جب تم ابلیس کے ساتھ مقابلے میں اترو گے تو یسوع کو پکارو گے، وہ تمہاری مدد کے لیے پہنچے گا اور فتح سے بڑھ کر غلبہ عطا کرے گا. لیکن جے لڑائی یسوع نال ہوندی ہوئے، ارے پھر کس کو پکارا جائے، پھر کس کو آواز دو گے؟ ابلیس کے ساتھ لڑنا آسان ہو سکتا ہے، لیکن یسوع کے ساتھ لڑنا that is not easy. یہ یسوع کی فیلوشپ کو چھوڑ کر اس لیے جا رہے کیونکہ کلام نہیں سمجھ نہیں آئی. ارے یسوع کی سمجھ نہیں آ رہی، اس کی باتوں کی سمجھ نہیں آ رہی، اور وہ تیرے خدا ان کے ایسے بیٹے بیٹیاں ہیں. وہ اس لیے فیلوشپ چھوڑ دیتے، اس لیے بائبل ریڈنگ چھوڑ دیتے، اس لیے دعائیں کرنی چھوڑ دیتے. سمجھ نہیں آؤں گیا، ارے پتہ ہی نہیں چل رہا، یسوع کو سمجھ نہیں پا رہے. اگر سمجھ نہیں آ رہی تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ چھوڑ دیا جائے اور فیلوشپ سے نکل جایا جائے اور رفاقت کو ترک کر دیا جائے. اگر کچھ سمجھ نہیں آ رہا تو اس کا مطلب یہ کہ آپ کو اپنا آپ سرنڈر کرنے کی ضرورت ہے. Life with Jesus is not easy, but life without Jesus is not possible. ارے یسوع کے ساتھ زندگی آسان نہیں ہے، لیکن یسوع کے بغیر زندگی ممکن ہی نہیں ہے. لیکن یہ منسٹرز، ارے یہ جو خدا ان کے نام سے کہلانے والے، جنہ دے متھے تے پادری تے ایلڈر تے ہونے کلا کلا ٹھپا لگا سی، ارے یہ خدا ان کے شاگرد کہلاتے تھے. اللہ تو سمجھ نہیں آئی، خدا ان چھڑ دیتا. It was a painful situation. پہلی بات میسج، دوسری بات منسٹر، اور تیسری اور آخری بات ماسٹر. ہم جب 60ویں آیت سے لے کر 69 ورس تک پڑھتے ہیں تو ایک بات واضح ہو جاتی ہے کہ یہ لوگ اور خدا ان کے شاگرد، ان کا فوکس ان کا ماسٹر نہیں تھا. یہ دنیاوی ضرورتوں کے پیچھے بھاگنے والے لوگ تھے. مسیح یسوع کی پیروی بھی اسی سبب سے کر رہے تھے کہ ان کی دنیاوی ضرورتیں، ان کی فزیکل نیڈز پوری ہو سکے. لیکن خداوند یسوع مسیح یہاں پر ان کا فوکس صحیح کرنے کی کوشش کر رہے تھے. خداوند یسوع مسیح یہ کہہ رہے ہیں تمہیں روحانی نعمتوں کی ضرورت ہے،
तुम्हें रूहानी बातों को समझने की जरूरत है। लेकिन इन लोगों का जवाब यह था कि थैंक यू, अरे हमें वो नहीं चाहिए, हमें उन चीजों की जरूरत नहीं। इसका मतलब ये कि इन लोगों की हकीकतन जरूरत क्या थी, ये लोग उससे वाकिफ ही नहीं थे। ये लोग उस बात से आश्वस्त नहीं थे कि वो कौन सी ऐसी चीजें हैं जिसके वसीला से इनकी तवक्कुआत पूरी हो सकती है। ये अपनी दुनियावी चीजों, अपनी फिजिकल नीड्स के पीछे भागने वाले खुदावंद यीशु मसीह ने हवाला देकर भी समझाने की कोशिश की। तुम्हारे बाप दादा ने बियाबान के अंदर मन खाया, मन जो आसमानी खुराक थी, आसमानी खुराक खाने के बावजूद तुम्हारे बाप दादा बियाबान में मारे गए, ढेर हो गए। आसमानी खुराक खाने के बावजूद भी उनमें से कोई ऐसा नहीं था जो कि जिंदा रह सके, क्योंकि वो खुराक उनकी जिस्मानी जरूरत पूरा करने के लिए थी। अरे ऐसे ही अगर तुम अपनी दुनियावी जरूरतों के पीछे, अपनी फिजिकल नीड्स के पीछे भागते रहोगे तो याद रखो, ये दुनियावी जरूरतें, ये दुनियावी चीजें, ये तुम्हारी तवक्कुआत को पूरा नहीं कर सकती, ये तुम्हें इत्मीनान, तसल्ली नहीं अता कर सकती। ये चीजें तो वक्ती है, आरज़ी है, महज दम भर की है। खुदावंद यीशु मसीह यहाँ पर इस भीड़ की तवज्जो उन रूहानी चीजों और उन रूहानी नेमतों की तरफ दिलाना चाह रहे, अरे जिसका फुकदान था और जिसकी इनको जरूरत थी। लेकिन इन लोगों के रवैये से ये बात साबित होती है, ये कतल वाक़िफ नहीं थे कि हकीकतन इन्हें किस चीज की जरूरत है। आज भी बथेरे खुदावंद के बेटे बेटियां ऐसे ही हैं, अरे जो दुनियावी चीजों और दुनियावी जरूरतों के पीछे भागते हुए नजर आते हैं। अरे वो लोग ये बात समझने से कासिर हैं, ये दुनियावी चीजें और ये जरूरतें तो महज दम भर की हैं। यह मुमकिन है कि शायद आपके अकाउंट में बेपनाह पैसा पड़ा हो, मगर याद रखिएगा कि आपका पैसा आपके लिए निजात नहीं खरीद सकता। यह मुमकिन है कि शायद तेरे गैरेज के अंदर बहुत सारी गाड़ियां खड़ी हो, मगर याद रखिएगा कि आपकी एक भी गाड़ी आपको राह हक पर नहीं ले जा सकती। अरे ये मुमकिन है कि शायद आपके पास आलीशान बेडरूम हो, मगर याद रखिएगा कि आपका आलीशान बेडरूम आपको इत्मीनान और सुकून अता नहीं कर सकता। यह मुमकिन है कि शायद आपके दोस्तों का सर्कल बहुत बड़ा हो और शायद आप भी पार्टी लवर हो, मगर आपके फ्रेंड्स का ग्रुप आपकी तन्हाई और आपकी बेचैनी को दूर नहीं कर सकता। बथेरे ऐसे लोग हैं जो ऐसी ही गलत फहमियों का शिकार अपने आराम, अपने सुकून के लिए वो मंशियात और शराब जैसी चीजों का सहारा लेते हैं। अरे कहीं ना कहीं उन्हें लगता है कि दुनियावी चीजों के अंदर ही इत्मीनान है, तसल्ली है, सुकून है। इन चीजों के इस्तेमाल से अरे वो सुकून पालेंगे, इत्मीनान पालेंगे। अगर आप भी किसी ऐसी ही सोच का शिकार हो तो ये पैगाम आज आपके लिए भी है। अरे याद रखिए, ये दुनियावी चीजें ये वक्ती है, आरज़ी है, दम भर की है। अरे ये चीजें आपको ना तो निजात दे सकती है, ना इत्मीनान दे सकती है, ना तो तसल्ली दे सकती है। अगर आपको इत्मीनान चाहिए, निजात चाहिए, तसल्ली चाहिए तो आइए मिलिए पतरस रसूल से और देखिए पतरस रसूल की यहाँ पर स्टेटमेंट। अरे ये इत्मीनान और ये तसल्ली का सरचश्मा मसीह यीशु की जात है। और जैसे पतरस इस बात का ऐलान करता है, आज आप भी दलेरी से अपने लबों को खोलकर इस बात का इकरार कीजिए, अरे खुदा हम तुझे छोड़कर कहां जाए, तेरे सिवा कौन है जो हमें तालीम देता है, जो हमारी रहनुमाई करता है, जो हमारी फिक्र करता है। अरे खुदावंद हम तुझे छोड़कर कहां जाए। अरे ये जिंदगी की बातें तो तेरे ही पास है और ये इस बात का इकरार कीजिए। अरे ये जिंदगी की बातें, ये इत्मीनान, ये सुकून और ये तसल्ली सिर्फ और सिर्फ मसीह यीशु के पास ही है। वर्स 69 पर गौर कीजिए, पतरस रसूल का इकरार, अब हम जान गए हैं
कि तू ही खुदा का कदूस है। You are the source of peace. You are peace. अरे तू ही जिंदगी, इत्मीनान और तसल्ली का सरचश्मा है। आइए हम भी पतरस की तरह इकरार करें, आज से अपने प्रेयर स्टाइल को चेंज करें। अरे अपनी दुआओं के अंदर दुनियावी चीजों से ज्यादा रूहानी चीजों की तलब को जाहिर कीजिए। अब वो दुआएं नहीं आती, ना तो ऐसी प्रेयर रिक्वेस्ट आती है। एक वो वक्त था कि जब लोग दरख्वास्त भेजा करते थे, पादरी साहब दुआ कीजिए, हम पाक कलाम को समझना चाहते, इसको पढ़ना चाहते, पाक कलाम की गहराइयों में उतरना चाहते हैं। अब इस तरह की कोई प्रेयर रिक्वेस्ट नहीं आती, क्योंकि लोगों का फोकस रूहानी नेमतों, रूहानी तरक्की, रूहानी बरकतों से कहीं ज्यादा दुनियावी चीजों की तरफ है। और जो प्रेयर रिक्वेस्ट आती है, वीजा चाहिए में, नौकरी में तरक्कियां चाहिए, अरे खुदावंद सब कुछ मुहैया करता है, लेकिन आप खुदावंद की कितनी तलब रखते हो, आपके दिल में उसकी कितनी तड़प है। अरे आप कितना टाइम खुदावंद को देते हो, कितनी बाइबल स्टडीज की जाती है, कितनी तफसीरें खोली जाती है, कितनी कमेंट्रीज को पढ़ा जाता है। हाउ मच टाइम यू स्पेंड, आप कितना वक्त खुदावंद को देते हो। आपका और मेरा रवैया कैसा है, मैं किस हजूम का हिस्सा हूं। एक ग्रुप थे उसी जिन्होंने ऐसे गर्ज नाल यीशु छाड़ दिता कि समझ नहीं आऊंगे, लेकिन एक ग्रुप वो है, अरे समझ आए या ना आए, लेकिन उन्होंने अपना आप खुदावंद के आगे सरेंडर किया कि खुदावंद अपने वक्त से अपना आप हम पे जाहिर करेगा। आमीन। आइए आज फैसला करें कि मैं किस ग्रुप का हिस्सा हूं। Where I am today. आइए हम सब अपने सर को झुकाएं और अपनी आंखों को बंद करें। हालेलुया जीसस। आसमान और जमीन के खालिक और मालिक, जिंदा जलाली आसमानी बाप, दिल की गहराइयों से खुदावंद शुक्रगुजारी करते हैं आज के इस वक्त के लिए, इस मौका के लिए, इस कलाम के लिए। खुदावंद हम अपने आप को आपके मज़बा पे लाते और मिन्नत करते हैं, ऊपर रहम कीजिए। खुदावंद यीशु जी हमें वफादारी और मुस्तकिल मिजाजी का रूह दीजिए, कलाम की गहरी समझ दीजिए कि बाप की बातों को सुनकर जज़्ब करें, समझे और अपनी जिंदगियां आपके आयन, आपके कलाम के ऐन मुआफिक गुजारें। खुदावंद यीशु जी वो तमाम जाने जो आपकी आवाज को सुनती है, अपने कलाम के वसीला से अपने बच्चों को बड़ी तकवीत दीजिए, छुइए, ब्लेस कीजिए। खुदावंद ये सब कुछ मांगते हैं मसीह यीशु के जिंदा जलाली और कदूस नाम में, आमीन। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद अपने कलाम के वसीला से तमाम सुनने वालों को बड़ी बरकत अता फरमाए। गॉड ब्लेस यू ऑल।